السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں میں آپ لوگوں کو سکھاؤں گا کہ آپ کس طرح اپنے موبائل سے پری پی این جی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہو۔ تو آج کی ویڈیو میں میں آپ لوگوں کو دو سٹیپ، دو طریقے پری پی این جی ڈاؤن لوڈ کرنے کا بتاؤں گا، اور ایک طریقہ جو ہے نا اپنی پکچر سے آپ پی این جی بناؤ گی، وہ طریقہ میں آپ لوگوں کو اس ویڈیو میں سکھاؤں گا۔ تو پی این جی ڈاؤن لوڈ کرنے کے لیے سب سے پہلے جو عام طور پر یوز ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، وہ ہے ایک سمپل سا طریقہ۔ آپ لوگوں نے آنا ہوگا اپنی گوگل کروم میں، اور یہاں پر آپ لوگوں نے سرچ کرنا ہوگا پی این جی پکچرز، اور یہاں سے آپ سرچ کرو گے اور پھر امیج میں آؤ گے تو یہاں پر آپ کو پری پی این جی پکچر جو ہے نا وہ مل جائیں گے، ٹھیک ہے۔ اور دوسرا طریقہ جو میں بتانے والا ہوں، آپ لوگوں نے اپنے گوگل میں ٹائپ کرنا ہوگا کیس پی این جی، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر اوپر آپ کو ایک ویب سائٹ مل جائے گا، آپ لوگوں نے اس پر کلک کرنا ہے، اور یہاں سے آپ اپنی مرضی کا پی این جی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہو۔ یہاں پر سرچ کا آپشن موجود ہے، یہاں پر اگر میں ٹائپ کرتا ہوں، ٹھیک ہے، بوائز، اور سرچ پر کلک کرتا ہوں تو یہاں پر لڑکوں کی پی این جی پکچر جو ہے نا وہ سامنے آ جائیں گے، ٹھیک ہے۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہو، اور یہاں سے آپ ایزیلی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہو۔ آپ جس پی این جی کو ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہو اس پر آپ لوگ کلک کرو گے، ٹھیک ہے، اور یہاں پر نیچے آؤ گے تو یہاں پر آپ کو فری ڈاؤن لوڈ کا آپشن مل جائے گا۔ اور اب ہم آتے ہیں اپنی، جو میں نے بتایا تھا آپ لوگوں کو، آپ اپنی تصویر سے جو ہے نا کیسے پی این جی بنا سکتے ہو۔ تو اس کے لیے آپ لوگوں نے گوگل پر آنا ہوگا، اور یہاں پر آپ لوگوں نے سرچ کرنا ہوگا ریمو بیک گراؤنڈ۔ یہ بہت ایزی اور آسان میتھڈ ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے یہاں پر کلک کرنا ہے، اور اس کے بعد آپ لوگوں کے سامنے کچھ اس طرح کا پیج اوپن ہو جائے گا۔ تو یہاں آپ دیکھ سکتے ہو اپلوڈ امیج پر کلک کرنا ہے، اور اس کے بعد یہاں سے کوئی بھی پکچر آپ جو ہے نا اس کا بیک گراؤنڈ ختم کرنا چاہتے ہو تو آپ ایزیلی یہاں سے کر سکتے ہو۔ یہاں پر یہ کیپچا کبھی کبھار آتا ہے، یعنی ہر روز یہ نہیں آتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ لوگوں نے یہ کلیئر کرنا ہے، اور پھر یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہو کہ اپلوڈنگ ہو رہی ہے۔ تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہو کہ میرے جو ہے نا ایک تصویر سے بیک گراؤنڈ ختم ہو چکی ہے، اور یہ مکمل طور پر پی این جی بن چکا ہے۔ تو یہاں پر نیچے آپ لوگوں کو ڈاؤن لوڈ کا آپشن دکھ رہا ہے، اس پر آپ لوگوں نے کلک کرنا ہے اور اپنا پی این جی پکچر ڈاؤن لوڈ کرنا ہے۔ تو امید کرتا ہوں گائز آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل ضرور سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک ضرور کریں۔